بسم اللہ الرحمن الرحیم، ویلکم ٹو مائی چینل جن یانگ۔ ویورس، آج میں آپ کے لیے لیڈیز ونٹر ویئر کلیکشن لائی ہوں۔ اس میں آپ دیکھ سکتے ہیں کہ آپ کو سویٹرز کی، لانگ سویٹر، شارٹ سویٹرز کی، اس کے علاوہ اور بھی بہت ساری کلیکشن آپ کو نظر آئے گی۔ لیڈیز سویٹرز کی بیوٹیفل کلیکشن نظر آئے گی۔ جیسا کہ آپ دیکھ سکتے ہیں ویڈیو میں، آپ کو میری ویڈیو میں، جیسا کہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ آپ کو میری ویڈیو میں جو ہے وہ خوبصورت سویٹرز کی کلیکشن نظر آئے گی۔ تو یہ ان تمام لیڈیز کے لیے ہے جو کہ اگر وہ ہاؤس وائف ہیں تب بھی یوز کر سکتی ہیں، وہ اگر کوئی کہیں جاب کرتی ہیں تو وہاں پہ آفس گوئنگ کے لیے بھی یوز کر سکتی ہیں، اور اس کے علاوہ اگر کالج، یونیورسٹی وغیرہ میں اگر وہ یوز کرنا چاہتی ہیں تو وہ یوز کر سکتی ہیں۔ اور اس میں آپ دیکھ سکتے ہیں کہ ڈفرینٹ کلرز ہیں اور بہت خوبصورت ورائٹی ہے۔ آپ اس میں کلرز کی خوبصورت ورائٹی ہے، ڈیزائننگ کی بہت خوبصورت ورائٹی ہے، اور تمام ڈیزائنز جو ہیں بہت ڈفرینٹ ہیں، ایک دوسرے سے ڈفرینٹ ہیں، اور ہر طرح کی کلیکشن آپ کو نظر آئے گی۔ اگر آپ بائی کرنا چاہتے ہیں تو میں آپ کو نیچے ڈسکرپشن باکس میں لنک دیا ہے، آپ لنک پہ جائیں اور لنک پہ جا کے آپ اپنا آرڈر کر سکتے ہیں، اور گھر بیٹھے آپ کو آرڈر ریسیو ہو جائے گا۔ اس کے علاوہ اگر آپ بائی کرنا چاہتے ہیں تو آپ کو بہت ہیلپ ملے گی کہ آپ مارکیٹ میں کس طرح کے ڈیزائنز آپ کو ان نظر آئیں گے، اور آپ اگر بائی کرنا چاہتے ہیں تو آپ کو بہت ہیلپ ملے گی میری ویڈیو سے، دیکھ کر آپ لیٹسٹ کلیکشن اپنے لیے خرید سکتے ہیں۔ تو اس میں آپ دیکھ سکتے ہیں کچھ جو ہیں بہت فٹنگ میں بھی ہیں، اور اگر آپ بائی کرنا چاہتے ہیں تو میں لنک میں دیا ہے، آپ کو ڈسکرپشن باکس میں لنک دیا ہے، آپ لنک پہ جا کے اپنا آرڈر کر سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ ویورس، اگر آپ کو ویڈیو اچھی لگے تو آپ مجھے کمنٹ کریں، اور اگر آپ کوئی سجیشن دینا چاہتے ہیں یا اگر آپ کو کوئی ڈیمانڈ ہے، اگر آپ کوئی کچھ اور ڈفرینٹ چیز دیکھنا چاہتے ہیں تو تبھی آپ مجھے کمنٹ کر سکتے ہیں۔ بس اگر آپ میرے چینل پہ نئے ہیں تو آپ میرے چینل کو سبسکرائب کریں اور میری ویڈیو کو اینڈ تک دیکھیں، اور آپ اپنے فرینڈز اور فیملی کے ساتھ میری ویڈیو کو شیئر کریں تاکہ وہ بھی لیٹسٹ جان سکے فیشن کے متعلق، اور اگر وہ بائی کرنا چاہتے ہیں تو وہ بھی، ان کو بھی ہیلپ ملے، اور وہ ڈفرینٹ طرح کے سویٹر سے، اس طرح کی ان کی چوائس ہے، وہ وہاں سے خرید سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ آپ کو میرے چینل پہ لیٹسٹ فیشن کلیکشن آپ کو نظر آئے گی، جس میں لیڈیز کی کلوتھنگ کی ہے، فٹ ویئر ہے، اس کے علاوہ اور بھی آپ